الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن في القول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین آج انشاءاللہ ہم 22ویں پارے کا مطالعہ کریں گے یہ سورہ احزاب کا کچھ حصہ 21ویں پارے میں ہے اور تقریباً اتنا ہی 22ویں پارے میں ہے اس سورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ اپنے پیارے پیغمبر کو خطاب کر کے فرماتے ہیں یا ایھا النبی اتق اللہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ کا تقوی اختیار کیجئے یہ منافقین اور کافرین ان سے متاثر نہ ہوں اور آپ پیروی کیجئے جو کچھ وحی کیا گیا ہے آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے اور اللہ کی ذات پر توکل کیجئے سورہ احزاب جس دور میں نازل ہوئی ہے مسلمانوں کے لیے بڑی مشکلات کا دور تھا تو اس میں کئی مسائل ہیں جو زیر بحث آئے ہیں ایک تو غزوہ احزاب کے حوالے جس کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے اس پر ایک تفصیلی بحث آئی ہے تبصرہ کیا گیا ہے کہ قریش مکہ اور ان کے ساتھ یہود کی پوری معاونت حاصل تھی یہ پورے عرب سے 10,000 کا لشکر اکٹھا کر کے مدینہ کی چھوٹی سی آبادی پر حملہ آور ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ناکام کیا اور لیکن منافقین کا روگ بھی کھل کر سامنے آیا ان کے بارے میں قرآن تبصرہ کرتا ہے کہ ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا کہ ان کو اچھی طریقے سے جھنجھوڑا گیا ظاہر بات ہے اہل ایمان کی بھی آزمائش تھی اور وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا اور منافق لوگ اور وہ لوگ جن کے دلوں کے اندر روگ تھا وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ اس کے رسول نے ہم سے دھوکہ کیا ہم سے جو وعدے کیے وہ پورے نہیں ہوئے یعنی ہمیں تو یہ تسلی دی گئی کہ تم تو قیصر کسرا کو فتح کرو گے اور اب حال یہ ہے کہ ہم مشکلات میں گھر چکے ہیں اور اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے بھی باتوں کو نقل کیا فرمایا وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا جب اہل ایمان نے ان لشکروں کو دیکھا تو یہ پکار اٹھے یہ وہ چیز ہے جس کا وعدہ ہم سے اللہ اس کے رسول پہلے کر چکے ہیں یعنی یہ آزمائش یہ مشکلات لازماً آنے والی ہیں فرمایا کہ اس چیز نے ان کے ایمان میں اضافہ کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس میں کامیابی دی فرمایا کہ ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا اللہ نے ان کفار و مشرکین کو واپس کر دیا یہ اپنے غیظ و غضب کے ساتھ واپس ہوئے اور ان کو کوئی بھی کامیابی حاصل نہ ہو سکی 20-25 دن کا محاصرہ رہا اور اس کے بعد جس طرح یہ واپس گئے ہیں اس پر تبصرہ کیا جا رہا ہے اور اسی موقع پر آپ نے فرمایا کہ اب یہ قریش کبھی بھی تم پر ہمت نہیں کریں گے کبھی تم پر حملہ آور نہیں ہوں گے بلکہ اب مسلمانوں تم ان پر چڑھائی کرو گے اور اس کے بعد کے حالات پھر ہمارے لیے ہمارے سامنے ہیں اور دوسرا جو اہم واقعہ اس کے اندر ہے وہ یہود کے تین قبائل تھے بنو قینقاع بنو نذیر اور بنو قریظہ تو بنو قریظہ نے بھی جو اب آخری قبیلہ رہ گیا تھا اس نے بھی مسلمانوں کے ساتھ غداری کی اور وہ مشرکین کے ساتھ مل گئے تھے تو اللہ نے حکم دیا کہ اب ان کے ساتھ بھی معاملہ کیا جائے ان کا بھی پھر محاصرہ کیا گیا
اور پھر تورات کے مطابق فیصلہ یہ کیا گیا کہ جو مرد بھی ان کے قابل جنگ تھے ان کو قتل کیا گیا تھا اور باقی سب کو قیدی بنا لیا گیا تھا۔ یہ دوسری کامیابی کہ جو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی، اور اس میں اس کا بھی بڑی وضاحت کے ساتھ ذکر آیا ہے۔ اور اس میں تیسرا ایک مسئلہ اس وقت یہ تھا کہ عرب کے اندر ایک عام دستور تھا کہ کوئی آدمی اگر کسی کو اپنا بیٹا بنا لیتا تھا، متبنا بنا لیتا تھا، تو اس کو وہ اپنے سگے بیٹے کی طرح سمجھتا تھا، وہ بھی اس کو سگے باپ کی طرح، بلکہ یہ نام مشہور ہو جاتے تھے کہ بھی یہ فلاں کا بیٹا ہے آج کے دن سے۔ تو فرمایا کہ یہ چیز بھی وہاں پر تھی، اور اس سے بڑے مسائل پیدا ہو چکے تھے، گویا کہ وراثت میں شریک ہوتے تھے، اور اگر اسی طرح کسی کے اڈاپٹڈ بیٹا جو اس نے شادی کی ہے تو وہ فوت ہو گیا ہے، یا یہ اس نے طلاق دے دی ہے، تو اس کا والد اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا تھا، جس کی کوئی بنیاد نہیں تھی۔ محترم ناظرین، بریک کا وقت ہو گیا ہے، ہم دوبارہ اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ محترم ناظرین، دوبارہ میں آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہم سورہ احزاب کے مضامین دیکھ رہے تھے، تو غزوہ احزاب اور اس کے ساتھ غزوہ بنو قریظہ، ان سے بھی اللہ نے جان چھڑا دی، اور اسی طرح جو تیسرا مسئلہ تھا وہ ایڈاپٹڈ اولاد کے بارے میں تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیونکہ آپ نہ صرف اللہ کے پیغمبر ہیں بلکہ آخری پیغمبر ہیں، صرف اعلان ہی نہیں بلکہ حضرت زید بن حارثہ کے، جن کی شادی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپھی زاد بہن حضرت زینب بنت جحش کے ساتھ کی تھی، ان کا آپس میں نبھا نہیں ہو سکا اور وہ طلاق ہو گئی، تو اللہ نے پھر وہ نکاح آپ کا ان کے ساتھ کر دیا۔ اس پر ایک طوفان کھڑا کر دیا گیا، منافقین نے اور جو دشمن تھے اسلام کے یہود نے اس کے پیچھے پوری یوں سمجھیں کہ ایک آگ بھڑکائی کہ یہ پیغمبر جو ہے، عجیب عجیب تبصرے کیے جا رہے تھے، تو اللہ نے فرمایا کہ یہ اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، نہ عقل میں، نہ فطرت میں، نہ دین اس کی اجازت دیتا ہے، یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کسی کو بیٹا کہہ دے اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کی قوانین سارے بدل دیے جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو حکم دیا کہ آپ نے حضرت زینب کے ساتھ شادی کی، اور کیونکہ فرمایا کہ آپ صرف نبی رسول نہیں ہیں بلکہ آخری نبی اور رسول ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی اور رسول آنے والا نہیں ہے، جس چیز کا خاتمہ کرنا ہے تو پھر اس پر عمل بھی آپ کو کرا کے دکھا دیا گیا۔ اور اسی میں ایک چیز جو تھی وہ خاص طور پر ازواج مطہرات کے حوالے سے بھی ہے، وہ یہ کہ اب فتوحات ہوئیں، مسلمانوں کے اندر بھی خوشحالی تھی، تو ازواج مطہرات کی طرف سے بھی یہ تقاضا اور مطالبہ آیا کہ بھی ہمارا بھی جو خرچہ ہے وہ بڑھا دیا جائے، تو یہ چیز اللہ اس کے رسول کو ناپسند تھی۔ اس موقع پر ان کو جو ہے وہ اختیار دے دیا گیا، یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن ترضن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ وفادار بیویاں تھیں، انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انتخاب کیا تھا، تو فرمایا کہ اگر تمہیں دنیا اور اس کے زیب و زینت چاہیے تو پھر آؤ ہم تمہیں دے دلا کر رخصت کر دیں، اور اگر تمہیں اللہ اس کے رسول اور آخرت، دار آخرت مطلوب ہے، تو پھر اللہ نے تمہارے لیے وہاں پر بہت کچھ بندوبست کر رکھا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں۔ بلکہ حضرت عائشہ کے بارے میں تو آتا ہے، آپ نے فرمایا کہ عائشہ تم جلد بازی نہ کرو، تم ذرا مشورہ کر لو، تو انہوں نے کہا مجھے کسی سے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اللہ اور اس کا رسول سب سے زیادہ محبوب اور پیارے ہیں۔ اسی طرح منافقین کے حوالے سے بھی جو باتیں کی گئی ہیں وہ بھی ان کو سخت وارننگ دی گئی ہے کہ سارا انہی کا طوفان تھا جو انہوں نے کھڑا کر دیا تھا، اور یہ آخر میں فرمایا کہ لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم، اگر باز نہ آئیں گے یہ منافق لوگ اور وہ لوگ جن کے دلوں کے اندر روگ اور بیماری ہے، اور جو مدینے کے اندر یہ سنسنی خیزی پھیلا رہے ہیں، لنغرینک بهم ثم لا يجاورونک فیها الا قلیلا، تو لازماً ہم آپ کو ان پر مسلط کر دیں گے، پھر وہ آپ کے ساتھ باقی نہ رہ سکیں گے۔ ملعونین، یہ ملعون لوگ ہیں، یہ لانتی لوگ ہیں، اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا، جہاں کہیں بھی یہ پائے جائیں ان کو پکڑا جائے اور ان کو برے طریقے سے قتل کر دیا جائے۔ اور اسی صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، ہم نے یہ امانت آسمانوں کے سامنے بھی اور زمین کے سامنے بھی اور پہاڑوں کے سامنے بھی پیش کی، ان سب نے اس امانت کو اٹھانے سے انکار کر دیا اور وہ لرز گئے، وحملها الانسان، اور انسان نے یہ امانت اٹھا لی۔ یہ امانت کیا ہے؟
یہ امانت ہے آزادی اور اختیار کی۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ چیز اللہ تعالیٰ نے جنات کو یا انسانوں کو عطا فرمائی ہے، فرشتوں کے اندر بھی یہ آزادی نہیں، انہوں نے بھی اپنے آپ کو سرنڈر کیا ہوا ہے، اللہ تیرا جو حکم ہوگا ہم وہی مانیں گے۔ تو یہ گویا کہ معلوم ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس پوری کائنات میں کوئی بھی یہ آزادی اور اختیار لینے کے لیے تیار نہیں تھا، کیونکہ یہ تو ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد پھر جو اللہ تعالیٰ کی ایک پکڑ ہے، اس کی سزا ہے اگر نافرمانی ہوگی۔ لیکن فرمایا کہ انسان نے اس کو اٹھا لیا، اب ہماری کامیابی اسی کے اندر ہے کہ ہم اپنی اس آزادی کا اور اپنے اختیار کا صحیح استعمال کریں، اللہ کی فرما برداری کریں، اللہ کی نافرمانی سے بچیں، یہی ہماری کامیابی کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ سورہ سبا کے اندر بھی جو اللہ تعالیٰ کی توحید کے دلائل اور شرک کی نفی کی باتوں کے ساتھ ساتھ اللہ نے خاص طور پر پھر ذکر کیا حضرت داؤد علیہ السلام کا، حضرت سلیمان علیہ السلام کا، اور خصوصاً فرمایا کہ ہم نے ان کو جو سلطنت دی تھی اس کے اندر جنات بھی تھے جو بڑے بڑے کام کرتے تھے، تعمیرات کا کام کرتے تھے۔ پھر ایسا ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت آ گیا اور ہم نے ان کی روح قبض کر لی۔ فلما قضینا علیہ الموت ما دلہم علی موت الا دابۃ الارض، فرمایا کہ کسی چیز نے بھی آگاہ نہ کیا ان کی موت کے بارے میں مگر ایک زمینی کیڑے نے، دیمک نے، تاکل من ساعتا، جو ان کے اس لاٹھی کو کھاتی رہی اور اس کے بعد وہ لاٹھی کمزور ہو گئی، اندر سے کھوکھلی ہو گئی اور لاٹھی بھی گر گئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام بھی گر گئے۔ قرآن مجید کے الفاظ آتے ہیں کہ فلما خر تبینت الجن، محترم ناظرین بریک کا وقت ہو چکا ہے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو کو مکمل کریں گے۔ محترم ناظرین ایک دفعہ پھر میں آپ کو پروگرام فہم القرآن میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت جب آئی، اللہ نے فیصلہ کیا، نافذ کیا، اور معلوم ہوتا ہے کہ ان کی خواہش پر کہ ان کو لاٹھی کے سہارے کھڑا کیا جائے تاکہ جو جنات کام کر رہے ہیں وہ کام کرتے رہیں۔ فرمایا کہ جب لاٹھی کو دیمک نے چاٹ لیا، فلما خر، اور سلیمان علیہ السلام گر گئے، تبینت الجن، اور جنات پر یہ بات واضح ہو گئی، وہ تو فوت ہو چکے کب کے۔ تو قرآن کا تبصرہ یہ ہے کہ اللو کانو یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین، اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو اس ذلت اور رسوائی کی اس عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔ جس طرح ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، قرآن مجید فرماتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی غیب نہیں جانتا، نہ آسمانوں میں کوئی مخلوق ایسی ہے، نہ زمین میں کوئی مخلوق ایسی ہے کہ جس کے پاس غیب کا علم ہے، بلکہ ہم یہ بھی پہلے پڑھ چکے ہیں کہ حضور سے کہلوایا گیا کہ اگر میں غیب جانتا ہوتا تو پھر تو میں سارے خیر اکٹھے کر لے گا، جو بھی کامیابی کے اسباب ہیں وہ پھر میں یکجا کر لیتا اور پھر مجھے کسی قسم کی کوئی گزند نہ پہنچتی۔ تو یہاں پر بھی اللہ فرماتے ہیں کہ جنات بھی غیب نہیں جانتے سوائے اللہ کے۔ اور اس کے ساتھ پھر ملک سبا کا ذکر بھی کیا گیا کہ وہ بڑی خوشحالی کے ساتھ زندگی بسر کر رہے تھے اور زمین بڑی زرخیز تھی اور باغات تھے، لیکن فرمایا کہ کلو من رزق ربکم واشکروا لہ، بلدۃ طیبۃ ورب غفور، تم اپنے پروردگار کے رزق کو استعمال کرو اور اس کے شکر گزار بندے بن کر رہو، اللہ بھی مہربان، زمین بھی زرخیز۔ فرمایا کہ جب انہوں نے ہم سے منہ پھیرا تو ہم نے ساری نعمتیں چھین لیں اور ان کو تتر بتر کر دیا۔ یہ اللہ کی نعمتوں کا پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، کہ جتنی نعمتیں ان کو ملتی چلی گئیں اتنی ہی ان کے اندر شکر گزاری کا جذبہ بڑھتا چلا گیا۔ یہ ہم سے بھی تقاضا کرتا ہے کہ اگر ہم اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو پھر ہم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ سورہ فاطر میں اور باتوں کے علاوہ ایک تو اللہ نے فرمایا کہ لوگوں اللہ کا وعدہ سچا ہے، یہ دنیا تمہیں دھوکہ نہ دے اور شیطان تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکہ نہ دے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، یہ شیطان تو تمہارا دشمن، اس کو تم دشمن ہی جانو، وہ تو تمہیں جہنم کی طرف لے جانا چاہتا ہے۔ اور پھر آخر میں اللہ نے فرمایا کہ جب فیصلہ ہو جائے گا اور جہنمی لوگ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے، تو والذین کفروا لهم نار جہنم، وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہوگی، لا یقضى علیہم فیموتوا، نہ تو فرمایا کہ اس کے اندر موت نہیں آئے گی، ایسا نہیں ہوگا کہ وہ عذاب سے دو چار ہو کر جو ہے موت کے منہ میں چلے جائیں، ان کا خاتمہ ہو جائے۔ ولا یخفف عنہم من عذابہا،
اور نہ ہی جہنم کے عذاب میں کوئی کمی کی جائے گی، کوئی تخفیف کی جائے گی۔ فرمائے ہم اسی طرح ناقدروں کو سزا دیتے ہیں۔ فرمائے وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا، وہ جہنمی لوگ جہنم کے اندر دھاڑے مار مار کر روئیں گے، ربنا اخرجنا، اے ہمارے پروردگار ہمیں ایک مرتبہ یہاں سے نکال، نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، اب ہم نیک عمل کریں گے، ان اعمال کو چھوڑ دیں گے جو سے پہلے ہم کیا کرتے تھے، اب ہم تیرے فرما بردار بن کر رہیں گے۔ تو قرآن مجید کے الفاظ عجیب آتے ہیں، فرمائے اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاکم النذیر، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی جس میں کوئی شخص بھی اگر یاد دہانی حاصل کرنا چاہتا تو اس میں یاد کر سکتا تھا، یعنی اتنی لمبی عمر، 50-60 سال 100 سال اللہ کی دھرتی پر رہے اور اللہ تعالیٰ تمہیں بار بار ایسے ٹرننگ پوائنٹس لے آتا رہا کہ تم اگر جاگنا چاہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت سے نوازنا چاہتا ہے، لیکن تم نے کبھی پرواہ ہی نہ کی، اس میں مگن ہو کر زندگی گزاری جیسے نہ کوئی اللہ ہے، نہ کوئی آخرت ہے، نہ کوئی حساب کتاب ہے۔ اور فرمائے کہ وجاءکم النذیر، اور تمہارے پاس وہ خبردار کرنے والے بھی آئے تھے، وہ بشارت دینے والے بھی آئے تھے جنہیں تمہیں بار بار آگاہ کیا کہ لوگو جاگ جاؤ، یہ دنیا کی زندگی تو اللہ نے امتحان کے لیے بنائی ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس امتحان سے گزار کر بڑی نعمتوں سے نوازنا چاہتا ہے، لیکن تم غفلت میں پڑے رہے اور تم نے جاگنے کی کوشش نہ کی، اس نعمت کی قدر نہ کی، نہ اللہ کے پیغمبر کی قدر کی، نہ اللہ تعالیٰ کی وحی کی قدر کی۔ تو آج تم کس منہ سے اللہ تعالیٰ سے تقاضا کرتے ہو کہ یا اللہ ہمیں ایک موقع اور دے گا؟ فرمائے نہیں، یہ دنیا کی زندگی پہلا چانس بھی ہے اور آخری چانس بھی ہے، جس نے اس چانس کو ضائع کر دیا بس پھر اس کا مقدر جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پچھتاوا ہے، وہ اللہ کی رحمت سے پھر ایسے لوگ محروم کر دیے جائیں گے۔ یہ بات بھی واضح رہنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ یہ بات بھی فرماتا ہے کہ انسان سے کبھی کبھی کوئی گناہ ہو جائے تو وہ ممکن ہے، ایمان کی موجودگی میں بھی ہو جاتا ہے، لیکن کوئی آدمی ظلم اور زیادتی بربریت پر تل جائے، اس کے دل میں نہ اللہ کا خوف آئے، نہ اللہ کے مخلوق کا ترس آئے، تو یہ بھی سمجھ لو کہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم ہونے والے لوگ ہیں۔ یہ کس منہ سے اللہ سے درخواست کریں گے کہ یا اللہ ہمیں تو موقع دے، اللہ نے ہمیں کتنا بڑا موقع عطا فرمایا ہے، اور اللہ کے پیارے پیغمبر کی شفاعت بھی انہی کو نصیب ہوگی۔ تو ظاہر بات ہے کہ جو ایمان کے تقاضوں کو پورا کریں گے اور اس موقع سے فائدہ اٹھائیں گے۔ محترم ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، انشاءاللہ ہم دوبارہ کل ملاقات کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی تعلیمات کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔